اور نبی پاک अलैहिस्सलाम जब रजब का महीना आता तो एक बड़ी प्यारी दुआ पढ़ते थे। आइए हम भी वो दुआ पढ़ लेते हैं। अल्लाहुम्मा बारिक लना फी रजबियों व शाबाना व बल्लिगना रमदान। आए हाय, तर्जुमा कैसा है? तर्जुमे से के साथ भी दुआ कर लो। ऐ अल्लाह पाक, तू हमारे लिए रजब और शाबान में बरकतें अता फरमा और हमें रमजान तक पहुंचा। आमीन आमीन बिजाहिन नबील अमीन। सुभान अल्लाह। मशहूर मुफस्सिर कुरान मुफ्ती अहमद यार खन नईमी रहमतुल्लाहि तआला अलैहि, जो दुआ है ना, जो हदीस है, इसकी शरह में क्या फरमाते हैं? कहते हैं कि इसका मतलब यह है कि ए अल्लाह पाक, रजब में हमारी इबादतों में बरकत दे, शाबान में खुशू खुजू अता कर, और रमजान को पाना, इसमें रोजे रखना, रातों को इबादत करना नसीब फरमा दे। हमारा दिल खूब इबादतों में लगा दे, हमारे औकात में ऐसी बरकत दे दे कि हम दुनिया की अगर किसी मुश्किल में फंस गए हैं, किसी मसले में फंस गए हैं, अल्लाह उससे फारिग कर दे। बस हमारा दिल अब इन मुबारक महीनों में इबादतों में लग जाए, तिलावत में लग जाए, दुरूद में लग जाए, रोजों में लग जाए। सुभान अल्लाह। ये कब रजब, आज पहली रजब हमने गुजारी और अब दूसरी शब आ गई है। ये आलम इस्लाम की बहुत ही बुलंद रुतबा हस्ती, बहुत ऊंचे रुतबे के वली कामिल आलिम बाअमल हजरत इमाम हसन बसरी रहमतुल्लाहि तआला का यौम विसाल है। यकम रजब को यौम इमाम हसन बसरी भी बनाया जाता है। इमाम हसन बसरी कौन थे? ये ताबई बुजुर्ग थे। ताबई किसको कहते हैं? जिसने किसी सहाबी का दीदार किया हो या उनकी सोहबत पाई हो और ईमान पर ही उनका इंतकाल भी हुआ। अब सुभान अल्लाह, रिवायतों के मुताबिक आपको मुसलमानों के तीसरे खलीफा हजरत उस्मान गनी और हजरत तलहा और दीगर कई सहाबा कराम अलैहिम रिदवान की जियारत का शरफ नसीब हुआ। इमाम हसन बसरी की विलादत मदीना मुनव्वरा में हुई और फारूक आजम रदी अल्लाह तआला का दौर खिलाफत था जब आप मदीने में पैदा हुए। अच्छा, विलादत के बाद आपको अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर की खिदमत में लाया गया और हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह तआला ने ही आपका नाम हसन रखा था। आपकी वालिदा मोहतरमा मुसलमानों की अम्मी जान उम्मे सलमा रदी अल्लाह तआला अन्हा, उम्मुल मोमिनीन उम्मे सलमा रदी अल्लाह तआला की कनीज थी। और मनकूल ये कि जब आपकी वालिदा किसी काम में मसरूफ होती थी, घर के काम काज में, और आप रोते थे, तो उम्मुल मोमिनीन तो उम्मे सलमा रदी अल्लाह तआला अन्हा हजरत इमाम हसन बसरी को उठाकर अपना दूध पिला दिया करती थी। तो बराह रास्त खानदान नबूवत का फैजान है, प्यारे आका के घराने का फैजान जो है इमाम हसन बसरी रहमतुल्लाहि तआला अलैहि को मिला। और ऐसा फैजान मिला, दूध किसका पिया? उम्मुल मोमिनीन का। तो आपकी जबान से बड़ी हिकमत वाली, बड़ी कमाल की बातें जो है वो अदा होती थी और सुभान अल्लाह, मारिफत इलाही के बुलंद मकाम पर फाइज हो गए। इमाम अली बिन हुसैन यानी इमाम ज़ैनुल आबिदीन को एक मरतबा किसी ने इमाम हसन बसरी का एक कलाम सुनाया, एक जुमला सुनाया, आपका एक फरमान सुनाया। तो इमाम ज़ैनुल आबिदीन कहते हैं कि सुभान अल्लाह, हाज़ा कलामुस सिद्दीक, ये तो किसी सिद्दीक की गुफ्तगू है। सिद्दीक विलायत का सबसे ऊंचा रुतबा है। यानी इमाम हसन बसरी रहमतुल्लाहि तआला अलैहि विलायत में सिद्दीकियत के दर्जे पर फाइज थे। वली होना ही बड़ी बात है, मगर हर वली सिद्दीक नहीं होता। सिद्दीकियत का जो दर्जा है, ये विलायत का सबसे टॉप दर्जा है। इमाम हसन बसरी सिद्दीकियत के दर्जे पर फाइज थे। यकम रजब शरीफ 110 हिजरी में आपका विसाल हुआ। विसाल के वक्त आपकी उम्र मुबारक 88 साल थी। बसरा में नमाज जुमा के बाद आपकी नमाज जनाजा अदा की गई, जिसमें बहुत सारी मखलूक ने, बहुत सारे लोगों ने शिरकत की। अब इमाम हसन बसरी रहमतुल्लाह तआला अलैहि कुछ जिक्र करते हैं। बड़ों की बड़ी बातें होती है ना, गोल्डन वर्ड्स होते हैं। इमाम हसन बसरी का एक बड़ा कमाल का वाकया है कि एक मरतबा एक जनाजे में शरीक हुए। अच्छा, मैं और आप भी जनाजे में जाते हैं, कब्रिस्तान भी जाते हैं, बाज़ औक़ात फॉर्मेलिटी के लिए जाते हैं कि यार जाना पड़ेगा, नहीं जाएंगे तो रिश्तेदार नाराज हो जाएंगे, मुंह दिखाना पड़ेगा। बुजुर्गान दीन और अल्लाह वाले इसलिए नहीं जाते थे, वो इबरत हासिल करते थे। सवाब की नीयत भी होती थी और अपने लिए इबरत हासिल करते थे। तो जब दफन हो गया, जनाजे में गए, तदफीन हो गई कब्रिस्तान में, तो आपने एक शख्स से फरमाया, तुम्हारा क्या ख्याल है? फरमाते, आपका क्या ख्याल है, जो बंदा अभी कब्र में गया है, क्या ये दुनिया में वापस आने और वापस आकर बहुत ज्यादा नेकियां करने, नेक अमाल करने और अपने गुनाहों से तौबा करने की ख्वाहिश नहीं रखता होगा?
تو شخص نے کہا بالکل, مرنے کے بعد تو یہ چاہ رہا ہوگا کہ دوبارہ واپس آ جاؤں, خوب اور نیکیاں کر لوں, گناہ سے توبہ کر لوں, اللہ کو راضی کر لوں. تو امام حسن بصری نے فرمایا پھر ہمارا کیا حال ہے؟ ہم تو موجود ہیں نا دنیا میں, وہ تو چلا گیا, اس کو تمنا ہے, ہم تو دنیا میں سانسیں لے رہے ہیں, ہم کیوں نہیں کر لیتے یہ کام؟ ہم اللہ کو راضی کر لیں, ہم توبہ کر لیں, ہم خوب نیکیاں کر لیں. اللہ اکبر, اتنی خوبصورت پریکٹیکل آپ نے مثال دی. اور پھر آپ یہ کہتے ہوئے اس قبرستان سے چلے کہ اگر دل زندہ ہو تو ان جنازوں سے بڑھ کر کیا نصیحت ہوگی. یقین جانے میں کہتا ہوں جنازے سے بڑھ کر نصیحت ہی کوئی اور نہیں. ہمارے درمیان ہوتا ہے بندہ, اور ایسی مثالیں لوگ کہتے ہیں یار صبح ہم ساتھ تھے, دوپہر کا کھانا ہم نے ساتھ کھایا, رات تو ہم ساتھ تھے یار, اور اگلے دن وہ قبر میں ہوتا ہے. گھنٹوں کے اندر ہمارے ساتھ جیتا جاگتا انسان جو ہے وہ قبر میں اتر جاتا ہے, اور اکیلا تنہا اپنی قبر میں اب زندگی قیامت تک کے لیے رہتا ہے. کبھی سوچا آپ نے ایسا ہی میرے اور آپ کے ساتھ ہوگا؟ صرف فرق پتہ ہی کیا ہے, ہم اسی بات کو اپنے اوپر امپلیمنٹ نہیں کر رہے ہوتے. حالانکہ اگر غور سے دیکھیں نا, جہاں کفن بکتا ہے, کبھی غور کیجئے گا, جب جو کفن مثال کے طور پہ اگر خارا در کے اس ایریا میں یا کہیں بھی کوئی کفن کی دکان ہوگی نا, تو آج جو وہ کفن بیچنے والا کفن تیار کر رہا ہوگا نا, تھیلی میں پیک کر رہا ہوگا یا کاٹ رہا ہوگا یا لپیٹ رہا ہوگا, یہ اس بندے کا کفن پیک کر رہا ہے جو بندہ آج دنیا میں زندہ ہے. اب غور کیجئے, کیونکہ کسی نے کل مرنا ہے جس کا کفن آج پیک ہو رہا ہے. آپ غور کریں, ہم میں سے کسی کا کفن ہو سکتا ہے آج دکان والا تیار کر رہا, مجھے اور آپ کو نہیں پتا. قبرستان میں عموماً ہر وقت قبریں کھود کے تیار رکھی جاتی ہیں. ایسا ہی نا 2-3 قبریں گورکن ریڈی رکھتے ہیں. آج قبرستان میں جو قبر کھودی گئی ہے نا جس کی بھی, وہ بندہ ابھی زندہ ہے. اب غور کر رہے ہیں, کسی نے مرنا ہے جس کا کفن بھی تیار ہے, جس کی قبر بھی تیار ہے, اور اس کو پتہ ہی نہیں ہے. وہ گھوم رہا ہے, وہ پھر رہا ہے, وہ مزے کر رہا ہے. اگر تو نیک ہے پھر تو ٹھیک ہے, لیکن اگر گناہوں میں غرق ہوا ہے تو اسے پتہ ہی نہیں کہ آج کی رات کہاں گزرنی ہے, کل کی رات کہاں گزرنی ہے. شاعر لکھتے ہیں نا, وہ ہے عیش و عشرت کا کوئی محل بھی, جہاں طاق میں ہر گھڑی ہو اجل بھی, بس اب اپنے اس جہل سے تو نکل بھی, یہ جینے کا اپنے انداز بدل بھی, جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے, یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں. میں پتہ ہی نہیں کب دنیا سے چلے جائیں. اے میرے پیارے اسلامی بھائیو, قرآن کریم میں اللہ کریم کیا ارشاد فرماتا ہے کہ مجرم, یہ جو امام حسن بصری نے کہا نا, جو دنیا سے چلا جاتا ہے وہ تمنا کرتا ہے کہ پھر آ جاؤں, پھر موقع ملے, پھر عبادت کروں, اللہ کو راضی کر لوں. یہ آپ نے ویسے ہی بات نہیں کی, اللہ قرآن میں فرماتا, پارہ 21 سورہ سجدہ آیت نمبر 12 مجرم کیا کہیں گے اللہ کی بارگاہ میں؟ فرجعنا نعمل صالحا, تو ہمیں واپس بھیج دے تاکہ نیک کام کریں. یہ کون کہہ رہا ہے؟ جو مر گیا ہے, دنیا سے چلے گئے ہیں, کہ کاش ایک بار پھر دنیا میں جانا نصیب ہو جائے. اب تو ساری زندگی نیکیوں میں گزاریں گے, نیکیوں میں دن رات صرف کریں گے, ایک بھی گناہ نہیں کریں گے. مگر اب پچھتائے کیا ہوت جب چڑیا چگ گئی کھیت. مرنے کے بعد کیوں خیال آیا ہے؟ کیونکہ پتہ کیا ہوگا ایگزیکٹلی معاملہ کیا ہوگا. جب انسان مرتا ہے نا تو مرتے وقت ہی اسے پتہ چل جاتا ہے میرا انجام کیا ہو رہا ہے. کیونکہ جو نیک لوگ ہوتے ہیں اس کی روح قبض کرنے والے فرشتے خوشبوؤں کے ساتھ, بڑے حسین چہروں کے ساتھ آتے ہیں, فرشتے آتے ہیں استقبال کے لیے. اور جس سے اللہ ناراض ہوتا ہے خوفناک شکل میں, فرشتے آ کر اس کی روح قبض کرتے ہیں, اور پھر قبر میں بھی اس کو اس کے اعمال پتا چل جاتے ہیں. وہاں سوال و جواب کی سختی اسے پتا چل جاتی ہے. یہ قبر جو ہے نا, یہ پہلا ہی ٹیسٹ ہے اور سب سے اہم ٹیسٹ ہے. آپ کو پتا ہے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ قطعی جنتی ہے نا, آپ تو ذوالنورین ہیں, پیارے آقا سے کئی بار جنت خریدی ہے, کتنے کمال کی شخصیت ہے. مگر آپ کے کمال کا انداز تھا, آپ کے سامنے جہنم کا ذکر ہوتا, آپ کے سامنے محشر کا ذکر ہوتا, آپ اتنا نہ روتے تھے. مگر کبھی قبر کی بات ہوتی تھی نا, یا قبرستان جاتے بہت روتے تھے, داڑھی آپ کی آنسو سے تر ہو جاتی تھی. تو لوگوں نے کہا حضرت یہ آپ قبر کی بات پر اتنا کیوں روتے ہیں, قبرستان میں کیوں اتنا آپ کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں؟ کیا کمال کی بات فرمائی. فرماتے یہی پہلی منزل ہے, جس کی یہ کامیاب ہو گئی اس کی اگلی منزلیں بھی کامیاب ہو جائیں گی. جو ادھر ہی مارا گیا, جو ادھر ہی پھنس گیا, وہ آگے کیسے کامیاب ہوگا؟ تو یہاں ایک کوشچن ہے, ہم سب ہر بندہ اپنے آپ سے سوال کرے. میں پہلے ایک سوال کرتا ہوں, پھر اس کے بعد ایک اور سوال کرتا ہوں. پہلے ایک سوال یہ کر لیتے ہیں آپس میں کہ ہم میں کوئی ہے جس کو پتا ہے میں نے کب مرنا ہے؟ کسی کو بھی نہیں پتا.
اچھا کوئی ہے جس کو یہ پتا ہے کہ جناب میں کئی سال زندہ رہوں گا؟ ہمیں تو یہ بھی نہیں پتا کہ کل جمعے کی نماز ہم مسجد میں آ کے پڑھ پائیں گے یا کل جمعے کے بعد ہم میں سے کسی کا جنازہ ہونا ہے. کسی کو نہیں پتا نا. تو جب پتا نہیں ہے تو اٹ مینز میں آج بھی مر سکتا ہوں. ٹھیک ہے نا, اس کا مطلب تو میں آج بھی مر سکتا ہوں نا. اب سوال ہے کہ اگر میں آج قبر میں جاؤں گا, مر گیا, تو میری قبر جنت کا باغ بنے گی یا دوزخ کا گھڑا بنے گی؟ ہاں یہ بات یاد رکھیے گا. پاکستان میں بہت سارے لیونگ اسٹینڈرڈ ہیں, بہت سارے علاقے, مثال کے طور پہ اس وقت میں اولڈ سٹی ایریا میں ہوں, یا مڈل کلاس لوگ رہتے ہیں, ٹھیک ہے نا. لیکن تھوڑا اور آگے میں چلا جاؤں جہاں پر بالکل غریب لوگ رہتے ہیں, یا بہت زیادہ اندر چلے جائیں جہاں جھوپڑیاں وغیرہ ہیں, تو وہ اس سے بھی لوور کلاس کے لوگ رہتے ہیں. تھوڑا آگے گارڈن وغیرہ کی طرف چلے جائیں تو لوگ کہتے ہیں اپر مڈل کلاس کے لوگ رہتے ہیں. آگے جناب ہم ڈیفینس وغیرہ کی طرف چلے جائیں لوگ کہتے ہیں اپر کلاس کے لوگ رہتے ہیں. ایسے ہی نا, بلڈنگ میں رہتے تو میں سمجھ آ جاتا ہے یار یہ فلیٹ میں رہ رہا ہے تو اتنے کا فلیٹ ہے تو اس طرح کی پارٹی ہوگی. نہیں جناب بنگلے میں رہتا ہے تو اور مالدار ہے. دنیا میں رہنے کے کئی سٹینڈرڈ ہیں, علاقے کو دیکھ کر پتا چل جاتا ہے کہ یہاں کس لیول کے لوگ رہتے ہوں گے. ایسا ہی ہے نا, قبرستان میں 5-7 سٹینڈرڈ نہیں ہے. there are only 2 standards. صرف دو طریقے, 2 کیٹیگریز ہیں. قبریں ساری ایک جیسی دکھتی ہیں مگر اندر 2 طرح کے لوگ ہوتے ہیں. اور یہ میں نہیں کہہ رہا, سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام ہمارے آقا فرماتے قبر 2 طرح کی ہوتی ہے. یا تو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہوتی ہے, یا تو دوزخ کے گھڑوں میں سے ایک گھڑا. کوئی اور تیسری کیٹیگری نہیں ہے کہ نہیں جناب جنت کا باغ بھی نہیں ہے, دوزخ کا گھڑا بھی نہیں ہے, نارمل مٹی کی قبر ہے. نہیں, ہر قبر کے اندر یا تو عذاب ہو رہا ہے, یا وہ مزے میں ہے, یا وہ جنت کی نعمتوں میں ہے. اب سچے دل سے جتنے مجھے میرے بھائی یہاں سن رہے ہیں اور جو مجھے لائیو سن رہے ہیں یا جو مجھے بعد میں سنیں گے, وہ اپنے آپ سے ایک سچا سوال کریں اور سچا جواب دیں. مجھے نہ دیں, اپنے آپ کو جواب دیں کہ میں جیسی زندگی گزار رہا ہوں, اگر میں مر گیا تو میری قبر جنت کا باغ ہوگی یا دوزخ کا گھڑا؟ دس از مین کوسچن. یہ سب سے اہم سوال ہے, کیونکہ قبر جنت کا باغ نہ بنی نا تو آگے بھی سب بربادی ہو جائے گی. We have to pass this examination. کسی بھی صورت میں مجھے یہ امتحان پاس کرنا ہے. اتنے سارے نوجوان بچے ینگسٹر بیٹھے, قبر دنیا کے امتحان کی کتنی فکر ہوتی ہے. جیسے امتحان آئے تو ٹیوشن, تو اوور ٹائم, رات بھر بچے پڑھ رہے ہوتے ہیں. یہ مسجد کے امام صاحب سے پوچھیں, امتحان کے دنوں میں بہت ساری پرچیاں آتی ہوں گی, حضرت دعا کر دیں امتحان میں کامیاب ہو جائیں. اتنی ٹینشن ہوتی ہے بچوں کو, اسٹوڈنٹس کو. اگر آپ اپنے امتحان میں جناب فیل ہو بھی گئے تو کیا ہوگا؟ 1 سال اور پڑھنا پڑے گی نا کلاس, اس سے زیادہ تو کچھ نہیں ہوگا نا. جس کلاس کو 1 سال صرف پڑھنے کا تکلیف اٹھانی, اس کی اتنی فکر. مگر ایک امتحان ایسا ہے کہ اگر وہ فیل ہو گئے نا, کوئی سپلیمنٹری پیپر نہیں ہوگا, کوئی دوبارہ چانس نہیں ملے گا, اور 1 سال کے لیے فیل نہیں ہوگے, قیامت تک کے لیے عذاب بھگتنا پڑے گا. ہم نہیں ہیں اس قابل. پلیز ان بچوں کے, ان اسٹوڈنٹ, تقریباً سب نے اسٹوڈنٹ لائف دیکھی ہے نا, اپنے اسٹوڈنٹ لائف کے امتحان کے بارے میں غور کر لو یار, کہ جب دنیا کے امتحان کے لیے اتنی فکر ہے تو قبر کی فکر کیوں نہیں کرتا میں؟ ادھر بھی تو امتحان ہوگا. اور ایک امیزنگ کمپیریزن آپ کو بیان کرتا ہوں. دنیا کے امتحان کا سوال پتا چل جائے اس کی کوششیں ہو رہی ہوتی ہیں. 5 ایئر پیپر, 10 ایئرز پیپر, گیس پیپر ہیں, لوگ الٹی سیدھی سورسیں لگا کر پیپر آؤٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. قبر کے امتحان کا پیپر پہلے ہی آؤٹ ہے. پہلے 3 سوال بتا دیے نبی پاک نے کہ صرف 3 سوال ہونے ہیں. من ربک, ما دینک, ما کنت تقول فی حق ھذا الرجل. یہی 3 سوال ہے نا. جواب بھی پتا ہے ہمیں. جواب کیا ہے کہ جب سوال ہوگا کہ تیرا رب کون ہے, تو کیا کہنا ہے؟ ربی اللہ, میرا رب اللہ ہے. ما دینک, تیرا دین کیا ہے؟ ہم کہیں گے دین الاسلام, ہمارا دین اسلام ہے. اور ایک بڑا پیارا چہرہ دکھایا جائے گا اور ان کے بارے میں پوچھا جائے گا, ما کنت تقول فی حق ھذا الرجل, اس مبارک ہستی کے بارے میں تم کیا کہا کرتے تھے؟ یقیناً جواب ہمارا یہ ہوگا, محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, تو ہمارے آقا ہیں. اے فرشتوں, انہی کا نام لے کر تو زندگی گزارتا تھا. لیکن کمال یہ ہے کہ سوال بھی پتا ہے, جواب بھی پتا ہے. مگر علماء کہتے ہیں اس دن جواب وہی دے سکے گا جس سے رب راضی ہوگا. جو اللہ کو ناراض کر کے یا خدا نہ خواستہ ایمان ہی گوا کر قبر میں گیا ہوگا, تو وہ کہے گا ہائے ہاتھا لا ادری, ہائے افسوس میں کچھ نہیں جانتا. بتاؤ اس امتحان کی کتنی فکر ہونی چاہیے کہ وہ پیپر میرا پاس ہونا چاہیے.
अच्छा, एक और अमेजिंग बात, एक और अजीब बात, दुनिया के पेपर की डेट आपको पता है? फरवरी में होगा, मार्च में होगा, जून में होगा, 12 तारीख को ये वाला पेपर होगा, 15 तारीख को ये वाला पेपर होगा, सब आपको क्या कहते हैं वो टेबल, टाइम टेबल सब बता दिया जाता है। कब्र का इम्तिहान कब होगा हम में से किसी को नहीं पता। मेरा आज रात भी हो सकता है, आपका आज रात भी हो सकता है। ये कैसा इम्तिहान है जिसकी तैयारी का अलग से टाइम नहीं मिलेगा। इसका अक्लमंदी का तकाजा पता है क्या है? कि मैं रोज तैयारी करके रेडी रहूं। सोने वाले रब को सजदा करके सो, सोने वाले रब को सजदा करके सो। क्या खबर उठे ना उठे सुबह को, क्या खबर तेरी सुबह हो नहीं और हो सुबह तू जेरे जमीन। हमें क्या मालूम आज कब्र का इम्तिहान कल हो सकता है, तो रेडी रहना है। एक और कमाल का कंपैरिजन, दुनिया का इम्तिहान दो तो कई महीनों बाद रिजल्ट आता है, कई दिनों बाद रिजल्ट आता है। आपको पता है कब्र के इम्तिहान का रिजल्ट कैसे आएगा? इधर जवाब देगा बंदा और इधर जन्नत की खिड़की खुल जाएगी। हैं? जैसे ही सही जवाब हो गए ना, जन्नत की खिड़की खुल जाएगी, कब्र नूरे मुस्तफा से जगमगा दी जाएगी, जन्नती कफन बना दिया जाएगा। और कितनी बड़ी हो जाएगी। जो छोटे घर में रहते हैं, बड़े प्लॉट की तमन्ना रखते हो, उसका बड़ा घर, मेरा छोटा घर, जनाब 200 गज का घर है, उसका 500 गज का है, उसका तो जनाब 1000 गज का घर है। इसी फिक्र में मर गए। अरे अगर अल्लाह राजी हो गया ना तो कब्र कितनी बड़ी होगी। आका फरमाते ता हद्दे निगाह। अंडरस्टैंड करते हो? ता हद्दे निगाह। कभी समुद्र के किनारे पे खड़े होकर देखा करो और कभी बड़े लंबे से मैदान के कोने पे खड़े रहो, आंखें कई किलोमीटर दूर तक देख लेती हैं। जिधर तक नजर जाएगी कब्र इतनी वसी हो जाएगी। यूं रिजल्ट आएगा सही जवाब देने वालों का। और जिसने जवाब न दिया, टाइम नहीं लगेगा, उसी वक्त उसकी कब्र में आग भड़का दी जाएगी, जहन्नम की खिड़की खोल दी जाएगी। बेनमाजी को आका फरमाते कब्र ऐसे दबाएगी, उंगलियों का इशारा करके फरमाया कि उसकी पसलियां एक दूसरे में पेवस्त हो जाएंगी। है कोई हम में से ये अजाब सहने वाला? आज इधर इतना बड़ा इज्तिमा हो रहा है, अल्लाह ना करे कोई सांप, कोई बिच्छू, कोई चूहा ही आ जाए, है बगदड़ मच जाएगी। लेकिन बगदड़ जब मचेगी कि हमारे पैर हम उठ के भाग सकते हैं ना, मुर्दा तो उठ के भाग भी नहीं सकेगा और उसके जिस्म पर सांप और बिच्छू आ जाएंगे। और कैसे अजाब के ये जानवर होंगे, ये कीड़े होंगे, कैसे बर्दाश्त होंगे? प्लीज, बाकी सारी बातें सानवी हैं कि घर है कि नहीं, तो पैसे है कि नहीं, तरक्की है कि नहीं, वीजा है कि नहीं, और सहूलत है कि नहीं, गाड़ी कब मिलेगी, तो बंगला कब मिलेगी, सब चीजें बाद में। यार कब्र में तो अकेले जाना है, कोई बचाने वाला भी नहीं होगा। मुझे एक बात बताएं, दुनिया की हर सहूलत हो आपके पास और कब्र में कीड़े इंतजार कर रहे हो, क्या करना है इन सहूलतों का? अगर हलाल कमा कर अल्लाह को राजी करके थोड़े पर भी राजी रह गया तो इंशाअल्लाह अगर कब्र जन्नत का बाग बननी है तो वो ना खत्म होने वाली जिंदगी है ना। हजारों साल, पता नहीं कितने साल कब्र में रहना है, फिर जाकर कब कब्र के बाद महशर, और इंशाअल्लाह कब्र रोशन होगी तो महशर में भी आसानी हो जाएगी। और जन्नत में चले गए तो देयर इज नो एंड। जन्नत में जो चला गया ना, कब्र की तो चले जिंदगी एक लिमिटेड है हशर के दिन तक, मगर जो जन्नत में गया, कुरान कहता है हुम फीहा खालिदून, हमेशा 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 जन्नत में रहेंगे। ना मौत आएगी, ना बुढ़ापा आएगा, ना कमजोरी आएगी। तो हमें ज्यादा फिक्र किसकी करनी चाहिए? काश ये रजब का महीना हमारे दिलों में फिक्र आखिरत पैदा कर दे। तो आज इंशाअल्लाह हम अपने बयान में ये समझने की कोशिश करेंगे कि हमने कुछ चीजों में जल्दी करनी है। एक माइंडसेट बन जाता है कि जनाब जल्दी का काम शैतान, बिल्कुल ठीक है। दुनिया के मामलात में जल्दी का काम शैतान का है। सोच विचार के, तदब्बुर के साथ, समझ बूझ के फैसले करने चाहिए, मगर आखिरत के मामलात में जल्दी करनी चाहिए, तौबा के मामलात में जल्दी करनी चाहिए और उसकी फिक्र करनी चाहिए। आज मैं कुछ आपको वाकयात और हदीसें सुनाता हूं। पहले एक बड़ी कमाल की जो है ना जुमला सुनिए। इमाम हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मैंने कहा ना इनके अल्फाज बड़े गोल्डन वर्ड हैं, और क्यों ना हो उनकी जबान क्यों असर वाली ना हो। उम्मुल मोमिनीन हजरत उम्मे सलमा रदी अल्लाह तआला अन्हा का जिन्होंने दूध पिया हो, उनकी जबान की फसाहत का आलम क्या होगा। हैं? सुनो, आप फरमाते हैं तुम्हारी जिंदगी क्या है? लुक एट द ब्यूटीफुल वे टू डिस्क्राइब। क्या कहते हैं? तुम्हारी जिंदगी क्या है? यही सांस ही तो है। अगर रुक जाए तो तुम्हारे इन आमाल का सिलसिला भी खत्म हो जाए जिनसे तुम अल्लाह पाक का कुर्ब हासिल करते हो। अल्लाह पाक उस शख्स पर रहम फरमाए जिसने अपना जायजा लिया और अपने गुनाहों पर चंद आंसू बहाए।
یہ کہنے کے بعد آپ نے قرآن کریم کی ایک آیت تلاوت کی. 16 نمبر پارہ ہے، سورہ مریم ہے، آیت نمبر 84. اللہ فرماتا ہے انما نعد لهم عدا. آسان ترجمہ قرآن کنز العرفان، ہم تو ان کے لیے گنتی کر رہے ہیں. یہ سانسیں کیا ہیں؟ یہ گنتی ہے. جس دن گنتی پوری ہوئی اس دن زندگی ختم. اس سے مراد کیا ہے؟ سانس. اور آخری عدد جان کا نکلنا ہے، پھر گھر والوں سے جدائی ہے اور قبر میں داخل ہونے کی آخری گھڑی ہے. اے میرے پیارے اسلامی بھائیوں، بڑی کمال کا ایک شعر میں نے پڑھا کہ یہ جو سانس کیا چیز ہے، اگر یہ سانس آ گئی تو زندگی ہے، اور سانس رک گئی تو بندہ دنیا سے چلا جاتا ہے. کاش یہ بات ہمیں سمجھ آ جائے. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کا فرمان سنیں. بڑوں کی بڑی باتیں نا سنیں. کہاں ہیں وہ لوگ، کہاں ہیں وہ خوبصورت چہرے والے جو اپنی جوانیوں پر اترایا کرتے تھے؟ کہاں ہیں وہ بادشاہ جنہوں نے شہر بنائے اور مضبوط دیواروں کے ذریعے ان کو محفوظ کیا؟ کہاں ہیں وہ سپہ سالار، وہ کمانڈر جو میدان جنگ میں کامیابیاں سمیٹا کرتے تھے؟ وقت انہیں زمین میں گاڑ چکا ہے. اب وہ قبر کے تنگ اور اندھیرے گھڑے میں جا پڑے ہیں. جلدی کرو جلدی کرو. ابوبکر صدیق فرماتے ہیں ان کاموں میں کیا کرنا ہے؟ جلدی کرنی ہے. کہتے جلدی کرو.